السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم چھینک آنے کی دعائیں سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب چھینک آئے تو یہ دعا پڑھنی چاہیے: الحمد للہ، الحمد للہ، الحمد للہ۔ جو سامنے سننے والا ہے چھینک کی آواز، اس کو یہ دعا پڑھنی چاہیے: یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ۔ جو چھینکنے والا ہے واپس اس کے جواب میں یہ دعا پڑھے گا: یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔